तब्दील कर ले। कोई 40 साल तक नाफरमान रहा हो तो जब वो 40 साल का हो जाए अब उसके लिए जरूरी हो चुका है कि वो अपनी लाइफ चेंज करे, अपनी जिंदगी का रुख फेरे, क्योंकि 40 साल के बाद अल्लाह की मोहब्बत बढ़ जाती है। मैंने ये पढ़ा तो मैं हैरान हो गया कि 40 साल क्यों कहा। तो फिर मेरे ज़हन में गया कि पीछे नबूवत जब मिली मेरे नबी को तो 40 साल उम्र थी। जब पहली मर्तबा कुरान उतरा 40 साल 6 माह 10 दिन उम्र मुबारक थी। तो उस पे जब कुरान उतरा है तो पता चला कि 40 साल पर जब आदमी पहुंचता है इसकी मोहब्बत अल्लाह की तरफ बढ़ने लगती है, इसको कब्र का ख्याल आता है, इसको आखिरत का ख्याल आता है। तो मैं आप सबसे दरख्वास्त कर रहा हूँ, आखिरत के लिए पहुंचने वाले हैं, करीब पहुंच चुके हैं। वाना रह करीबा, अल्लाह कहता है बहुत करीब हो, बहुत करीब हो। आओ भाइयों आज तौबा करते हैं, अपने अल्लाह को मनाते हैं। अल्लाह तक पहुंचने के लिए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी को लेना होगा, हर सुन्नत को लेना होगा, हर सुन्नत जो पहुंच चुकी है उसको जिंदा करना जरूरी है। सुन्नत आदमी को अल्लाह के करीब करती है और ख्वाहिशात आदमी को अल्लाह से दूर करते हैं। सुन्नत को जिंदा करने के बाद दिल को राहत महसूस होती है। रस्म और ख्वाहिश को पूरा करने के बाद जिस्म पे बोझ आता है। मैं आपको सादी सी तारीफ बता रहा हूँ कि सुन्नत में राहत छुपी हुई है, रस्म और बिद्दत में दुख और दर्द छुपे हुए हैं, ख्वाहिश की गुलामी में दर्द छुपे हुए हैं। लिहाजा सुन्नत को जिंदा करोगे दुनिया में भी सुकून महसूस करोगे, आखिरत में लकवल बुशरा फिल हयात दुनिया और फिल आखिरा। अल्लाह फरमा रहे हैं तो मेरे नबी के हो जाओ, दुनिया भी बना दूंगा और आखिरत भी तुम्हारी। तो इसलिए भाइयों बेहतरीन मुसलमान वो है जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी जिंदगी को जो जो सुन्नतें पहुंच रही हो उनको जिंदा करने का शौक रखता हो। और मेरे नबी ने सबको मोहब्बत फैलाने का हुक्म दिया। आपने फरमाया दीन में सबसे बेहतरीन अमल क्या है? साहबा ने कहा नमाज का नहीं, हज का नहीं, रोजा का नहीं, ज़कात का नहीं, या रसूलुल्लाह जिहाद का नहीं। तो फरमाने लगे या रसूलुल्लाह आप बता दें कौन सा बेहतरीन अमल है? तो मेरे नबी ने फरमाया दीन में सबसे बेहतरीन अमल मोहब्बत है। मीठा बोल। आज हम औरों की नफियां करना सीख रहे हैं, ऐ ठीक है, ऐ गलत है, ऐ चंगा है, ऐ मंदा है। धुन रे दुनिया अपनी धुन, पराई धुनी का पाप न पुन, तेरी रुई में 4 बिन होले, सबसे पहले उनको चुन। कोई अपने आप को भी कह देता कि मैं ठीक नहीं। अपनी नफी करना बड़ा मुश्किल है। और ला इलाहा इल्लल्लाह कलमा सबसे पहले जो नफी सिखाता है, अपनी नफी सिखाता है कि मैं कुछ नहीं, अल्लाह सब कुछ है। अपनी नफी, ला की तलवार से सारी चीजों की नफी है। सबसे पहले अपनी नफी करोगे भाई मैं कुछ नहीं है। जब इंसान कहता है मैं बहुत कुछ जाऊं तो ऐ बर्बाद हो गया। थोड़ा सा तकब्बुर आ गया तबीयत में, मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, तो समझ लो कोई ये इंसान अपनी दुनिया भी बर्बाद कर बैठा और आखिरत भी बर्बाद करके। किसी को बुरा ना कहो, अपनी ज़ात में झांको, तू क्या कर रहा है? क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, कामयाब हो गया जिसने अपनी पकड़ की, अपने नफ्स को परखा, वो कामयाब। और जिसने औरों की नफियां सीख ली वो बर्बाद हो गया, क्योंकि उसे अपने ऐब नजर नहीं आते, वो औरों को ही देखता रहता है। ऐ कीती जांदा, वो ऐ कीती जांदा, इसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया। कभी तो अपने भी ऐब देख लेता, कभी तो अपने ही कुर्ते के बटन खोलता,
اور اپنے گریبان میں جھانک لیتا تو کیا کر رہا ہے؟ جب اوروں کی عیب نظر آنا بند ہو جائیں گے نا اس وقت اپنے عیب شروع ہو جائیں گے۔ اس لیے بھائیو اپنے اندر دیکھو، اوروں کو کچھ نہ کہو، نیکی کی دعوت دے سکتے ہو تو دو، کوئی برائی کر رہا ہے تو چھوڑ دو، سمجھا سکتے ہو تو سمجھاؤ، پردے ڈالو۔ تمہارا نبی چھپانے والا تھا، زہر کرنے والا نہیں تھا، آپ پر شفقت تھی، آپ لوگوں کے عیب چھپاتے تھے۔ اور ہم کیا کرتے ہیں؟ ساڑھے دے میڈیا لے آئے ہر شے لگی بھئی، ہر عیب کو زہر کر دیتے، پتہ نہیں اللہ کے دربار میں کیسے کھڑے ہوں گے۔ عزتیں برباد ہو گئیں، چھوٹی چھوٹی بات کو زہر کر دیا۔ تمہارا نبی فرمایا کرتا تھا من ستر مسلمن سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، جس نے مسلمان کی پردہ پوشی کی اللہ قیامت کے دن اس کے گناہوں پہ پردہ ڈالتے۔ اب اوروں کے گناہوں کو زہر کر رہے تھے، دیکھ کے بھی سہ جاؤ۔ انسان وہ بذات خود بہت اعلیٰ مخلوق ہے اور بہت اعلیٰ اور افضل ہے، ہاں اس کے گناہ سے نفرت ہو، انسان سے نفرت نہ ہو، انسان سے محبت ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ رات کو گشت پہ نکلے ہوئے تھے، ایک گھر سے شراب کی بو آئی تو امیر المومنین تھے، اس کے بیٹھک میں بیٹھا تھا، اس کے دروازے میں جھانکا، دیکھا ایک شخص شراب خود ہی ڈالتے ہے خود ہی پیتے ہے، خود ہی ڈالتے ہے خود ہی پیتے ہے۔ پھر دیوار پھلانگی، اندر چلے گا، جا کے اس کا گریبان پکڑا، ظالم چھپ کے اللہ کی نافرمانی کرتا ہے۔ تو وہ کہنے لگا امیر المومنین میں تا ایک گناہ کیتا تو سن 3 کر چکے، فوراں چھوڑ دیا۔ کون 22 لاکھ مربع میل کا حکمران، امیر المؤمنین، جس کے لیے 17 مرتبہ آسمان سے قرآن اترا، عمر جو کہہ رہے ہیں قرآن بن گیا ہے۔ آپ مشورہ دے رہے ہوتے تھے یا رسول اللہ اے کم انج نہ ہو جاوے، اوپر سے جبرائیل آتا یا رسول اللہ عمر کے اس مشورے کو اللہ نے قرآن بناتے ہیں۔ آپ مشورہ دے رہے تھے یا رسول اللہ میرا جی نہیں چاہتا کہ عورتیں بے پرد پھریں، مجھے غصہ آتا ہے، میری غیرت جوش لیتی ہیں، میں چاہتا ہوں عورتیں پردے میں، ابھی یہ باتیں ہو رہی تھی اوپر سے پردے کا حکم آ گیا۔ یہ وہ عمر ہے، جنت کے پروانے ملے ہوئے ہیں، لیکن جب اس نے کہا نا کہ آپ نے 3 گناہ پہ فوراً چھوڑ دیا، پوچھا کیسے؟ کہا اللہ کے نبی نے بھی اور قرآن نے بھی روکا، وَلَا تَجَسَّسُوا، جاسوسی نہیں کرنی، آپ نے جاسوسی کی۔ قرآن منع کرتا ہے کسی کے گھر نہیں جھانکنا، اللہ کے نبی نے بھی منع کیا کسی کے گھر میں نہیں جھانکنا، آپ نے میرے گھر میں جھانکا۔ قرآن حکم کرتا ہے کسی کے گھر میں جاؤ تو اجازت لے کر آؤ، اور آپ بغیر اجازت میرے گھر آ گئے۔ حضرت عمر نے کہا بھائی مجھے معاف کر دے، میں چلتا ہوں، کچھ بھی نہیں کہا، آپ چلے گئے۔ کچھ دن گزرے، مجلس لگی ہوئی تھی، وہ شخص پیچھے بیٹھا تھا، آپ نے کچھ لوگوں کو باتیں کی، اس کے بعد مجلس ختم ہوئی، لوگ چلے گئے، وہ شخص پیچھے بیٹھا تھا، حضرت عمر اپنی جگہ سے اٹھے، وہاں گئے، اس کے پاس پہنچے اور اس کے کان میں فرمایا بھائی میں نے وہ بات کسی کو نہیں بتائی۔ اس کے کان میں کہا بھائی میں نے وہ بات کسی کو نہیں بتائی۔ تو وہ کہنے لگا امیر المومنین میں نے بھی اس کے بعد شراب نہیں پی۔ اور ساٹھے ورگا کوئی ہوئے آپ میں راتی پھاد لیا موقع تھے، انجکار دیتا تھے، انجکار دیتا۔ اور فرمایا میں نے کسی کو یہ بات نہیں بتائی۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ وہ بھی کہنے لگا امیر المومنین میں اس تو بات کوئی نہیں پیتی، میں توبہ کر لی۔ بھائیو یہ اخلاق مجھے تبلیغ نے سکھائے، یہ ساری باتیں تبلیغ نے سکھائیں۔ میں بھی ہاتھ جوڑتا ہوں آپ کے سامنے، مسلمان بنو، مسلمان بنو، نافرمانیوں سے ہم باز آ جائیں، ہم اپنے اللہ کے ساتھ اپنی ذات کو جوڑیں، اس کے رسول کے ساتھ جوڑیں، مسلمان کا ادب کریں۔ مسلمان کے سینے میں لا الہ الا اللہ موجود ہے،
لہذا یہ عرش سے بھی افضل ہے۔ جی بابا جی کیا دے تو بہرحال مہربانی کرو پردہ ڈالو، اس پردے ڈالنے سے انشاءاللہ اس کی فکر کرو۔ میں سوال کروں مجمع سے کہ بھئی